بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ حدیث میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت فرمائی ہے کہ ایک شخص جس کو قیامت کے دن آگ کی جوتیاں پہنائی جائیں گی، آگ کی جوتیاں، یہ سب سے ہلکا عذاب ہوگا۔ یاد رکھیے گا، جس کو قیامت کے دن جہنم کی آگ میں آگ کی جوتیاں پہنا دی گئیں اس کو سب سے یہ ہلکا عذاب ہوگا، اور جس کی وجہ سے اس کا دماغ کھولے گا۔ اب اس کو اللہ تعالیٰ کہے گا کہ اچھا، اگر میں تجھے یہ دنیا بھر کے برابر اگر تیرے پاس مال ہو تو کیا اس آگ سے چھٹکارے کے لیے تو یہ سارا مال فدیہ دے دے گا؟ یہاں تو جیب سے 10 روپیہ نکالنا بھی موت پڑتی ہے نا، اس وقت تو دنیا بھر کا مال دے دے گا کہ ہاں اللہ میں دے دوں گا، جہنم سے بچا دے بس۔ تو پھر اللہ تعالیٰ کہے گا کہ اس سے حقیر چیز میں نے، چھوٹی سی چیز تجھ سے مانگی تھی، تجھ سے کہا تھا، میں نے سوال کیا تھا ایک چھوٹی سی چیز کا، وہ یہ کہ تو میرے ساتھ شریک مت کرنا کسی کو، تو نے اس کو پورا نہیں کیا ہے۔